انكيس مولا برشم مسيطوس اريد اقول كيف هو ميرا دوست خيريت ٹھیک ہے خیریت یہ خرچہ آپ کر رہے ہو کیا اتنا 9 انچ کا سیٹی ڈالا ہوا ہے یہ مالک کا ہے 10 انچ 9 10 مجھے لگ رہا ہے میرا یہ یہاں سے 11 انچ ہے اللہ رحم کرے بس وہ بھی شاید پٹے کھل گئے 9 انچ 11 ہو گیا ورنہ تو آپ لوگوں کا نیت تو مجھے 9 کا لگ رہا ہے اس کا ہائے محبوب بھائی کراچی نہیں آئے آپ کراچی سے آپ لوگوں نے بلایا نہیں کیا کریں ہم ہمیں بھی نہیں بلایا انتظار میں کب بلائیں گے ہاں بھائی اور الحمد للہ خیر خیریت ہے تو میں نے کہا یاد ہے آپ لوگ زندہ آؤ بھائی تو محبوب بھائی ورکنگ آن ایئر محبوب My good YouTuber. This is a my boom. Bolla ta matu kak. Eleven is I. Why that in a barabar tam? Daddy. Why is a hand tam or barabar? Lum yargo, can you pari? Oh, it was already fully what I've done. Oh, that's done it and I'm at it to do what is waiting. Ah, you're too soon to go to anybody. Sorry. مسجد بن گئی ہے مولا رسول آباد میں جعفر آباد کے نزد قریب اور سامنے مدرسہ ہے یہ مسجد کا ایریا ہے اور سامنے مدرسے کے لیے کمرے بنیں گے انشاءاللہ اور یہاں پر ریتی کی بھی ضرورت ہے بجری سیمنٹ بلاک مزدوری وغیرہ سب چیز کی مزدوری ضرورت ہے جو بھی اپنے مرحومین کے لیے صدقہ جاریہ دے سکتے ہیں دے دے شکریہ جزاک اللہ یہ دوستو مسجد بن رہا ہے یہاں پہ بچوں کے لیے اور مین روڈ پر ہے جو جعفر آباد کا لنک روڈ ہے یہیں پر بن رہا ہے تو یہ نماز کے لیے فائدہ مند ہے اور مسافروں کے لیے فائدہ مند ہے اور یہ جو اپنے طلبہ آتے ہیں غریب غربا وہ رہائش کے لیے ان کے لیے یہ کمرے بنائے گئے ہیں اور بنا رہے بھی ہیں تو اس میں آپ لوگ جتنا بھی سپورٹ کریں جیسے کہ بجری ریتی اور سیمنٹ بھی ہے اور مزدوری کی مد میں جتنا آپ سپورٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں مٹیریل بھی آپ بھیج سکتے ہیں مسجد کے لیے تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ آپ لوگ اس میں سپورٹ کریں Some children are playing here. No. کٹ کر اٹھ گئی مائی سے تو بس ہل یہ بھائی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارے بلوچستان کے روڈ وغیرہ ہمارے یہاں ایسے ہی روڈ بنے ہوئے اور ہمارے جو نواب سردار ہے وہ ہمارے لیے کچھ کام نہیں کر رہے بس یہی ایوانٹ لیتے بس اس کے بعد 5 سال غائب ہو جاتے اس کے بعد نظر ہی نہیں آتے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بھائی ہمارے یہاں یہ دیکھیں شانتی سن ظاہری اتنی شانتی سن
यहाँ वाला ले रहेंगे।